हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, थोड़ा जो खुदा के खौफ के साथ हो उस बड़े गंज से जो रंज के साथ हो बेहतर है। दोस्तों, जब इंसान पैदा होता है तो उसकी ज़िंदगी में सारा कुछ होता है। अच्छाई, बुराई, दौलत, गुर्बत, मुसीबतें, खुशियाँ, सब कुछ अल्लाह ताला ने उसकी ज़िंदगी में रखा होता है। अब जो जिसका मुकद्दर होता है वो उसको मिलता है। इंसान जब पैदा होता है तो पैदा होने के बाद जो सबसे बड़ी बुराई जो होती है वो होती है हवस, दौलत की हवस। हर इंसान जो होता है वो इस चक्कर में होता है कि शॉर्टकट के ज़रिए वो ज़्यादा से ज़्यादा दौलत कमाए। इस हवस में वो हर वो नाजायज़ काम करता है जो इंसानियत को शर्मा देता है। इतने भी काम दुनिया में नज़र आते हैं कि वहाँ पे इंसानियत खड़ी शर्माती है। दौलत और हवस के चक्कर में इंसान वो कारनामे अंजाम देता है कि शैतान उसको कहता है कि वाकई तू मेरा शागिर्द है। ख़ज़ाने, ये सदियों से ये चले आ रहे हैं कि इंसान ने ख़ज़ाने बनाए, पूरी ज़िंदगी जुल्म किए, जबर किए और फिर यहीं छोड़ के चला गया। आप अंदाज़ा करें कि शद्दाद और नमरूद और बड़े बड़े लोगों ने बड़े बड़े महल्लात, बड़ी बड़ी चीज़ें, ये सारा कुछ बनाया और आखिर हुआ क्या? यहीं छोड़ के गए। हर इंसान की यह ख्वाहिश होती है कि वो मालदार बने, बड़ी गाड़ियाँ, लग्जरी ज़िंदगी। तो दोस्तों, ये तो कभी देखें कि जो लोग ये सब कुछ अपनाते हैं उनके साथ होता क्या है। वो एक आम ज़िंदगी, खुशहाल ज़िंदगी गुजारते हैं? कभी भी नहीं। वो इन आसाइशों में भी ज़हनी सुकून कभी नहीं लेते। सबसे पहले तो उनके अंदर आती है ईगो, उनकी मैं। वो इतने तकब्बर में आ जाते हैं कि वो इंसान को इंसान ही नहीं समझते। वो कहते हैं कि हम स्पेशल बने हैं, हम ख़ास हैं, जबकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सब इंसानों को एक जैसा पैदा किया है। उसका तकब्बर, उसकी मैं, उसकी ईगो, उसकी अना, ये वो अल्फाज हैं जो शैतान ने मुख्तलिफ रंगों में इंसान के जहन में थोपे होते हैं। और इसके बाद जो सबसे बड़ा जो होता है वो होता है हसद। दोस्तों, जब इंसान को खुदा ने नेमतें भी दी और उसके साथ उसको हसद भी लगा हुआ है, तो हसद तो आग है जो लकड़ी को खा जाता है, दीमक की तरह जल जाता है। इंसान अपने ही अंदर इस चक्कर में जलता रहता है कि ये मुझसे मालदार है, ये इसके पास मेरे से ज़्यादा पैसा है। फिर शैतान उसके दिमाग में साजिश लफ्ज़ डालता है जो उसका हरबा है, उसका हथियार है। इंसान फिर साजिशों के ज़रिए कोशिश करता है कि वो जिस इंसान को पास उससे ज़्यादा पैसा है, उससे ज़्यादा है, वो हासिल करे उससे। दोस्तों, वार्निंग चलती रहती है कि ये ज़िंदगी जो है ये हमेशा नहीं रहनी है, लेकिन उसके अंदर का तकब्बर, उसके अंदर का उस्ताद, उसका शैतान उसको ये कहता है कोई मसला नहीं है, यही ज़िंदगी है, इसी में मज़े हैं, जो कुछ करना है यहीं कर लो, इसके बाद क्या है। लेकिन आप अंदाज़ा करें कि वो इस वहम में रहता है और जब आखिरी सांसें आती है फिर हसरत से देखता है। शैतान जो है उसकी आंखों पे दौलत की इतनी पट्टी चढ़ा देता है कि इंसान, ज़ाहिर है इंसान को पता ही नहीं चलता कि ज़िंदगी कब गुजर गई। इंसान ये चाहता है कि वो हर चीज़ के ऊपर अपना तसल्लुत रखे, अपने ज़ोर बाजू घुमा घुमा के दिखाता है, हर इंसान के ऊपर जबर करता है। पावर वाले मुल्क जो होते हैं वो गरीब मुल्कों के ऊपर पावर करते हैं, जबर करते हैं, अपना वर्ल्ड ऑर्डर मनवाते हैं। इसी तरीके से मालदार इंसान जो होता है वो हर एक के ऊपर अपना हक जताता है, वो जुल्म करता है, लेकिन वो उसको अपना हक समझता है। वो कहता है कि मैं कामयाब हूँ, मेरे पास सब कुछ है, दुनिया की तमाम आसाइशें, दौलतें, हर चीज़ मेरे पास है, तो इसलिए सारी दुनिया जो है वो मेरी ग़ुलाम है। वो अपने इंसानों को ग़ुलाम बना के खुश होता है। दोस्तों, लेकिन अंदाज़ा करें उसको एक लम्हे का सुकून नहीं होता। वो दौलत कमाने के चक्कर में दिन रात स्लीपिंग पिल्स और ड्रिंक्स और नशे और सारा कुछ वो देता है, और उसकी औलाद जो होती है उसी की ज़िंदगी में बिगड़ रही होती है। आखिर में वही औलाद जूते मारती है। दोस्तों, ऐसी ज़िंदगी जिसमें औलाद नाफरमान हो, बुढ़ापा आ जाए, सिर्फ फिर मुलाजमों के सहारे और दवाइयों के सहारे ज़िंदगी गुजारे, तो वो कमाई किस कमाई, उस कमाई को क्या कहेंगे। वो किस चीज़ की कमाई है कि जिसने आखिर एक दिन ख़त्म हो जाना है। इस ज़िंदगी में
انسان کو یہ پتہ ہے کہ اس نے مرنا ہے، آخر ختم ہو جانی ہے زندگی، سورج ڈوب جانا ہے زندگی کا، لیکن اس کو احساس ہی نہیں ہوتا۔ وہ شیطان کی اندھی چمک میں اتنا اندھا ہو جاتا ہے، اس کو احساس ہی نہیں رہتا کہ میں نے کبھی مرنا ہے۔ وہ تو صرف یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں ڈالر آئے، دولت آئے، خزانہ میرے پاس سب سے زیادہ ہو، پاور میرے پاس سب سے زیادہ ہو، میرے آگے کسی کی آواز نہ نکلے۔ تو جب اس کی آواز بند ہو جاتی ہے، اس کے سانس بند ہو جاتے ہیں دوستو، اس وقت بھی اس کو احساس نہیں ہوتا کہ میں کہاں جا رہا ہوں، میں کس کے آگے پیش ہو رہا ہوں، وہاں بھی میں نے جواب دینا ہے۔ دوستو، تکبر ہی ایک ایسی برائی ہے کہ جو انسان کے اوپر پھر ایسے ایسے عذاب ٹوٹتے ہیں کہ وہ پھر دنوں میں کنگال بھی ہوتے ہیں۔ بڑے بڑے لوگ جو ہیں، جن کے پاس پیسے، دولت فراوانی تھی، ایسے بھی اللہ کے عذاب آئے ہیں، پھر اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس نے جہنم میں ہی جانا ہے، پھر اس کی زندگی بھی جہنم یہی ہوتی ہے۔ اتنا پیسہ، اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود کسی کو فالج ہو جاتا ہے، کسی کو برین ہیمریج ہو جاتا ہے۔ یہ دیکھیں ظالم لوگوں کی طریقے دیکھیں، وہ کوما میں چلے جاتے ہیں، وہ اسی زندگی میں جہنم بھوگت رہے ہوتے ہیں۔ ان کو حالانکہ بار بار وارننگ ملتی ہے، اللہ رب العالمین ظالموں کے لیے بھی رب ہے، لیکن وہ اس وارننگ کو سمجھتے نہیں ہیں۔ ان کے دماغ پہ اوپر شیطان کا ایسا غلبہ ہوتا ہے دوستو کہ جس کی حد نہیں ہے۔ آپ یہ دیکھیں، ایک عام انسان، ایوریج زندگی گزارنے والا، وہ اگر سیدھے راستے پہ جاتا ہے، وہ اپنے اللہ رب العالمین کا خوف رکھتا ہے، وہ کہتا ہے میں نے بے ایمانی نہیں کرنی، تو اللہ رب العالمین جو اس کو سب سے بڑا جو تحفہ دیتے ہیں وہ ہوتی ہے برکت۔ اس کے تھوڑے پیسوں میں اتنی برکت ہوتی ہے، وہ اتنے سکون سے زندگی گزارتا ہے، اس کو غلط اور صحیح کی تمیز ہوتی ہے۔ دوستو، جب صحیح راستے پہ چلا جاتا ہے تو ظاہر سی بات ہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اس راستے میں مشکلات ہے لیکن سکون ہے۔ دوستو، جب انسان اپنی محنت کرتا ہے، حلال کمائی کماتا ہے، تو اللہ رب العالمین دوسرا تحفہ اس کو دیتے ہیں سکون کا۔ انسان جو ہوتا ہے، اگر اس کی زندگی میں سکون نہیں ہے تو ایسی زندگی کو کیا کرنا ہے؟ بچے جو ہیں تابع دار ہوتے ہیں، ان سے محبت ہوتی ہے، یہ برکت کا تیسرا بڑا انعام ہوتا ہے۔ پوری فیملی جو ہے ہنسی خوشی زندگی گزارتی ہے۔ دوستو، محبتیں وہیں انہی گھروں میں ہوتی ہیں جہاں پہ سلیقہ ہوتا ہے، جہاں حلال رزق آتا ہے۔ بچے جو ہوتے ہیں وہ کسی چیز کی نجائز فرمائش نہیں کرتے، بلکہ فرمائش ہی نہیں کرتے۔ ان کو اللہ نے اتنا شعور دیا ہوتا ہے کہ وہ ماں باپ کے لیے خوشی کا باعث بنتے ہیں، اور نیک اولاد سب سے بڑا تحفہ ہوتا ہے۔ دوستو، آپ اندازہ کریں کہ ایک ایوریج زندگی گزارنے والا انسان، وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا، وہ حلال کمائی کو کھاتا ہے اور اپنے بچوں کو کھلاتا ہے، اور اللہ رب العالمین اس کے لیے فلاح کا 5 ٹائم اس کو اپنی طرف بلاتا ہے کہ فلاح کی طرف آؤ۔ وہ فلاح کی طرف بھی آتا ہے اور فلاح پھیلاتا بھی ہے، لوگوں کے کام آتا ہے۔ اپنی اسی چند سکوں کی زندگی میں وہ جو کمائی ہوتی ہے اس میں سے بھی لوگوں کے کام آتا ہے۔ تو لوگوں، ایک بات یاد رکھنا کہ اللہ نے انسانوں کو ظرف دیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری حیات مبارکہ دکھائی ہے، فاقے ہوئے ہیں، سب کچھ ہوا ہے، جو وجہ الکائنات ہے، انہوں نے یہ زندگی گزار کے دکھائی ہے کہ یہ کیا زندگی ہے۔ اور اللہ رب العالمین 5 ٹائم انسان کو اپنی طرف بلاتے ہیں کہ میرے بندے میری طرف آ، مایوس نہ ہو، گمراہ نہ ہو، حلال کھا، میری طرف آ، میں نعمتوں کا مالک ہوں، میں تجھے عنایت کروں گا، میں رحیم ہوں، میں کریم ہوں۔ تو دوستو، اللہ رب العالمین نے قرآن پاک کی صورت میں مسلمانوں کو نور کا چشمہ دیا ہے، ہر چیز کا اس کو علم دیا ہے۔ تو دوستو، جس نے دینا ہے اس کے دربار میں جائیں، وہ کہتا ہے کہ سیدھا راستہ اختیار کرو، سیدھا راستہ میرے احکامات ہیں جو میں نے تمہیں دیے ہیں، اور قرآن پاک جو ہے تمہارے لیے مکمل ضابطہ حیات ہے۔ انسان جو ہے وہ تکبر میں مار کھاتا ہے۔ دوستو، جو درخت جن کو پھل لگتے ہیں وہ ہمیشہ جھکتے ہیں، تکبر میں کچھ نہیں ملتا۔ انسان کی زندگی میں سب سے بڑی جو چیز ہوتی ہے وہ اس کی فیملی ہوتی ہے، اس کے بچوں کی تربیت ہوتی ہے، تاکہ وہ آخرت میں اس کے آخری سانس تک اور اس کے سلسلہ جو ہے وہ اسی طریقے سے چلے اور اس کو فیض پہنچتا رہے۔ انسان کو قبر نہیں بھولنی چاہیے، آخر میں تو اس کا انجام یہی ہے، ایک دفعہ قبرستان بھی ہو کے آنا چاہیے۔ نہیں جا سکتے تو تصور کر لینا چاہیے کہ میں نے مرنا ہے۔ تو دوستو، یہ بات یاد رکھیے گا کہ جو بھی ہے وہ اللہ کی عطا ہے، اور اللہ ہمیں
اپنے رحم اور اپنے کریمی سے فیضیاب ہونے کی توفیق دے۔ اس کے ساتھ ہی میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔